बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, जजेस के बेंच कैसे बनेंगे, और फिर साथ ही साथ एक और इशू भी है, जजेस की तादाद में इजाफ़ा। हुकूमत सर जोड़ कर बैठ गई है, पीपल्स पार्टी को फिर साथ मिलाया गया है, लेकिन बात बनती हुई नज़र अभी तक नहीं आई। पार्लियामेंट हाउस में मौजूद हैं, और ये आपको बता दें कि जो कौमी असम्बली का इजलास आज गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी होना था, वो एक मरतबा फिर एक्सटेंड कर दिया गया, और जुमे तक जो है वह अब इसको तौसीह दे दी गई है। और उसकी वजह भी यही है कि हुकूमत प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तरमीम लाकर करना ये चाह रही है कि ये जो 3 जजेस की जो जजेस कमेटी है जो बेंच बनाएगी, उसमें 2 जजेस जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, वो हुकूमत शायद उनको पसंद नहीं कर रही, तो वो उसमें मज़ीद 2 जजेस डालना चाहती है। तजवीज़ ये है कि 2 मज़ीद उसमें जजेस डाल दिए जाएँ, जो सीनियरिटी के हवाले से जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर के बाद आते हैं, तो वो 5 तादाद कर दी जाए। ये तजवीज़ है। फिर ये तजवीज़ भी है, दूसरी तजवीज़, कि जनाब जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं यही अफरीदी, उनको ही हौली सौली पहले की तरह इख्तियार दे दिया जाए कि चीफ जस्टिस अपनी मर्ज़ी से जो मर्ज़ी बेंच बना दे। इसके ऊपर भी गौर व खौज जारी है। तो ये खिचड़ी पकी हुई है। जबकि आपसे गुफ्तगू हो रही है, इस वक्त भी स्पीकर चैम्बर में एक इजलास चल रहा है, क्योंकि पीपल्स पार्टी इसके ऊपर अभी मान नहीं रही। पीपल्स पार्टी कहती है नया पंडोरा बॉक्स खुल जाएगा। पहले वो ये जो तरमीम वाला इशू है उसके ऊपर पीपल्स पार्टी के ऊपर काफ़ी लेदे हो रही है, तो वो कह रहे हैं कि नया पंडोरा बॉक्स जो है ये खुल जाएगा। इस चीज़ से वो अब जान छुड़ा रहे हैं। दूसरी बात उसमें ये है कि ये जो पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ सामने आया है, उससे हुकूमत हो गई है परेशान कि आप क्या करें। हालांकि इसके लिए, इस एक्ट के लिए सादा तरमीम चाहिए, सादा अक्सरियत चाहिए, सादा अक्सरियत हाजिर अराकीन की। इस तरमीम के लिए मंजूरी के लिए, इस तरमीम की मंजूरी के लिए हाजिर अराकीन की सादा अक्सरियत चाहिए। ये एक्ट है तो आसानी से बन जाएगा, लेकिन वो हुकूमत फिर भी चाह रही है कि पीपल्स पार्टी में इसका पीपल्स पार्टी का तावन हो। पीपल्स पार्टी के दोस्तों से बात हुई, जिसमें खुर्शीद शाह साहब थे, नवीद कमर थे, एजाज जखरानी थे। वो कहते जी सवाल ही पैदा नहीं होता, अभी हम ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट वाले चक्कर में नहीं पड़ना चाहते, और ना ही अब अभी जो है ये जजेस की तादाद में इजाफे के हामी हैं। कामरान मुर्जा से बात हुई, वो भी उस मीटिंग में शरीक थे। जब वो बाहर निकले, उनसे बात की, तो उन्होंने कहा कि भाई अगर आपने जजेस की तादाद बढ़ानी है तो पहले आप हाई कोर्ट्स में तो बढ़ाएं। हाई कोर्ट्स में और निचली सतह पर जो जजेस की असामियाँ खाली हैं, पहले आप वहाँ पर तो असामियाँ पूरी करें, वहाँ पर तो पोस्ट करिए, जो जजेस की खाली पोस्ट हैं उनको आप फिल करें, उसके बाद आप सुप्रीम कोर्ट में भी आ जाएं। तो ऐसे ही उन्होंने कहा कि अगर हुकूमत ये ऐसे ही कोई करने की कोशिश करेगी तो हम तो इसके हामी नहीं होंगे। लेकिन हुकूमत इसके बावजूद, आज हमने पार्लियामेंट से वो लोगों से पूछा, पीपल्स पार्टी के लोगों से भी पूछा, उन्होंने कहा कि हाँ हुकूमत ये लाना चाह रही है, हुकूमत ये चाह रही है कि इसी सेशन में कर लिया जाए, चाहे इसको और लंबा करना पड़े। तो वो हुकूमत तो ये करना चाह रही है। अब ये इस गड़बड़ गडोले में ये सारा नज़र ये आ रहा है कि हुकूमत को ख़तरा है कि ये जो 2 जजेस कमेटी में शामिल कर लिए, ये चूँकि पहले ही हुकूमत से इख्तलाफ राय रखते हैं, तो अगर ये बेंचों में आ गए या इनकी मर्ज़ी के बेंच बन गए, तो फिर जो हुकूमती जो केसेस हैं या जो केसेस लगेंगे तो उसमें मुश्किल हो सकती है। ये एक बड़ी बात जो है वो उनके लिए अब ग्रां गुजर रही है। अब देखें इसके ऊपर होता क्या है। लेकिन चूँकि ये सियासी जो हिलचुल है, जो सियासी हिलचुल है, ये होती रहती है, हलचल ये होती रहती है, तो ये नज़र भी आ रही है और हम भी देख रहे हैं पार्लियामेंट की राहदारियों में आना जाना लोगों का लगा हुआ है। तो नज़र आ रहा है कि हुकूमत क्या करना चाह रही है और क्या नहीं करना चाह रही। लेकिन इसका तरीका और अगर कानूनी इख्तियार किया जाए, वो मशावरत का अमल है। जिस तरह मैंने कहा कि स्पीकर के पास मशावरत हो रही है, पीपल्स पार्टी जोर दे रही कि इसमें जल्दबाजी ना की जाए, आप लाना चाह रहे हैं आप ले जाएं। इस वाले से एक बैरिस्टर दानियाल का बिल मौजूद है, वो उसको हुकूमत ने ऑन किया हुआ है। वो है कि 17 जजेस जो हैं सुप्रीम कोर्ट के, 17 जो जजेस हैं उनकी तादाद बढ़ाकर 23 कर दी जाए बशमूल चीफ जस्टिस। तो वो उसको हुकूमत ऑन कर चुकी है। उस बिल को भी मंजूरी के लिए पेश किया जा सकता है, नया बिल भी आ सकता है। फिर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत जजेस की तादाद जो बेंच बनते हैं उसके ऊपर कि वो तादाद इस वक्त जजेस कमेटी 3 जजेस पर मुश्तमिल है, उसको 5 कर दिया जाए, या सिर्फ चीफ जस्टिस हो रही है ना जी, मशावरत का सिलसिला जो है वो चल रहा है। तो ये जब
آپ کو ساری صورتحال بتانے کا مقصد یہ ہے کہ حکومت پھر ابھی اچھا دوسری میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جو 27ویں ترمیم ہے اس کے لیے ابھی تک کوئی نہیں، وہ خاموشی سے ہوگی، اس کے لیے کوئی ڈھول ٹمکا نہیں ہوگا، یہ آپ کو بتاؤں، کیونکہ اس کی مخالفت ہو رہی ہے 27ویں ترمیم کی، حکومتی حلقے خود بھی اور خود پیپلز پارٹی بھی، تو ابھی وہ گورنمنٹ کا وہ کہہ دیا، انہوں نے بھی، وزیر قانون نے بھی کیا، صرف ابھی کیا سرائیاں ہیں، لیکن رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ کسی وقت بھی آ سکتی ہے، لیکن وہ ابھی آئے گی نہیں، اس میں تھوڑا سا دیر لگے گی، پارلیمانی کمیٹی جو ہے وہ کام کر رہی ہے، تو اس میں ابھی دیر لگے گی، اور اس میں تھوڑی سی یہ کوشش کریں گے کہ اتفاق رائے کی طرف بڑھا جائے، اور اتفاق رائے کے ساتھ جو ہے اس مسئلے کو آگے لے کر جو ہے وہ جایا جائے۔ یہ بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے کہ بھائی آپ اگر کوئی اپنے آئین سازی کرنی ہے یا آئین میں ترمیم کرنی ہے تو اگر متفقہ ہو جائے تو ویل اینڈ گڈ ہوتا ہے، لیکن اگر آپ اس کو ایسے ہی زبردستی کرنے کی کوشش کریں گے تو اس کو تو مانے گا نہیں، لیکن حکومت یہ چاہ رہی ہے کہ اس میں پیپلز پارٹی کو دوبارہ ساتھ رکھے، لیکن ابھی یہ جو بھی کام ہوگا یہ خاموشی کے ساتھ ہوگا، جب اتفاق رائے ہو جائے گا اس وقت پھر جو ہے وہ 27ویں ترمیم پیش کر دی جائے گی، لیکن فی الحال گراؤنڈ پہ ابھی ہمیں 27ویں ترمیم جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی ہے۔ ایک جو ہے وہ عوامی ایشو ہے، اس کے اوپر آپ سے بات کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے، پبلک امپورٹنس کا ایشو ہے، اور وہ راولپنڈی کے حوالے سے، لیکن یہ پورے ملک میں ایسے واقعات ہو رہے ہیں۔ ہمارے سینئر صحافی ہیں وقار ستیش صاحب، انہوں نے اس کے اوپر بھی ٹویٹ بھی کیا، اور انہوں نے آج ملاقات کے دوران یہ بات تشویشناک بات بتائی کہ راولپنڈی میں گزشتہ دنوں 10-12 دنوں میں 2 درجن سے زیادہ افراد اور بچے خاص طور پر کتوں کے کاٹنے کی وجہ سے زخمی ہوئے، لیکن ان بچوں کے علاج کے لیے راولپنڈی کے کسی بھی ہسپتال میں جو کتے کے کاٹنے سے بچاؤ کے حوالے سے جو ویکسین ہوتی ہے وہ موجود ہی نہیں ہے۔ آپ یہ اندازہ کریں، اور بچے جو ہیں وہ سیریس حالت میں، یہ جو آوارہ کتے ہوتے ہیں زیادہ تر یہ بچوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں، تو 2 درجن کے قریب بچے زخمی ہو چکے ہیں گزشتہ چند دنوں میں راولپنڈی کے مختلف علاقوں میں، لیکن ہسپتالوں میں وہ ویکسین ہی نہیں ہے جو کہ ایسے مریضوں کو دی جاتی ہے۔ تو اس طرف بھی ارباب اختیار کو توجہ دینی چاہیے۔ یہ طاہرہ اورنگزیب صاحبہ ہیں MNA راولپنڈی کی، وہ ان کے معاملات، صحت کے معاملات، وہ ڈینگی شینگی کے معاملات بھی دیکھ رہی ہیں، ڈپٹی کمشنر ہیں، خود وزیر اعلیٰ پنجاب ہے مریم نواز صاحبہ، مریم اورنگزیب کا تعلق بھی راولپنڈی سے ہے، سینئر صوبائی وزیر ہے، وہ ان معاملات کو دیکھیں کہ بھائی یہ کیا ہو رہا ہے کہ یہ بچے بیچارے جو ہے وہ بغیر ویکسین کے، یہ بڑا سیریس معاملہ ہے کہ کتے کے کاٹنے سے جو بچے زخمی ہوئے ہیں ان کے لیے، ان کو بچانے کے لیے، ان کے علاج کے لیے جو ویکسین ہے وہ اسپتالوں میں اویلیبل ہی نہیں ہے، اور یہ سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے، تو اس طرف بھی جو ہے وہ توجہ دینے کی بہت زیادہ جو ہے وہ ضرورت ہے۔ اور آج مختلف اراکین پارلیمنٹ سے بات ہوئی تو وہ بھی، جب وہ جسٹس منیب اور جسٹس منصور، ان کے حوالے سے ان کی بھی ملی جلی رائے جو تھی وہ ہم نے دیکھی، کچھ کہہ رہے ہیں جی ان کو ریزائن کرنا چاہیے، کچھ کہہ رہے ہیں نہیں جی ان کو کام کرتے رہنا چاہیے۔ عدلیہ کی مضبوطی بہت ضروری ہے، گروپ بندی جو ہے وہ ختم ہونی چاہیے، گروپ بندی جو ہے نا وہ نقصان ہوتا ہے، تو گروپ بندی جو ہے وہ ختم ہونی چاہیے، لیکن کیا یہ ختم ہوگی یا نہیں ہوگی، یہ بہت بڑا ایک سوالیہ جو ہے وہ نشان ہے، اور اس معاملے کو بھی دیکھا جائے کہ جناب مل بیٹھ کے بات جو ہے وہ ہو سکتی، کیونکہ کل جو فل کورٹ ہوا ہے اس میں تو زیر التوا کیسز کو نپٹانے کے حوالے سے بڑے اہم فیصلے جو ہے وہ کیے گئے ہیں، اور پورا پلان ہے اس کے تحت آگے بڑھا جائے گا، اور اچھا آغاز کیا ہے جو ہمارے نئے چیف جسٹس صاحب ہیں کہ انہوں نے آتے دن ہی جو ہے وہ 100 سے زیادہ مقدمات انہوں نے خود نپٹا دیے، تاکہ جو بیک لاگ ہے وہ کلیئر جو ہے وہ ہو سکے۔ تو یہ صورتحال ابھی میں نے کہا کہ جس طرح ایک اور چیز جو ہے وہ آپ کو بتا دیں، کیونکہ آج قومی اسمبلی میں ایک بل بھی بڑا امپورٹنٹ پیش ہو گیا ہے، کیا تو انہوں نے پیش ہے، وہ جو تحریک انصاف کے صاحبزادہ صبغت اللہ ہے، انہوں نے یہ بل پیش کیا ہے، وہ ہے دیوانی، یعنی کہ جو سول سرونٹس کے جو ملازمین ہیں ان کے حوالے سے وہ انہوں نے ایک امپورٹنٹ بل پیش کر دیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ جناب اگر کوئی ریٹائرڈ سرکاری ملازمین ہو جاتا ہے، ریٹائر ہو جاتا ہے، تو اس کو کسی بھی حیثیت میں دوبارہ ملازمت پر نہ رکھا جائے، یعنی کہ اس کو ری اپوائنٹ نہ کیا جائے، تاکہ ایک واضح اور منصفانہ ریٹائرمنٹ پالیسی ہے وہ بن سکے، اور اس کا مقصد انہوں نے کہا کہ نوجوان افسران کے لیے مواقع فراہم کرنا، میرٹ پر مبنی ترقیوں کی حوصلہ افزائی کرنا، اور ریٹائرمنٹ میں اختتام پذیری کے اصول کو مضبوط بنانا ہے۔
تو انہوں نے کہا کہ یہ جو بہت سے ایسے لوگ ہیں کہ جو ملازمین سول سروس کے جو ملازمین ہیں وہ ریٹائر ہو جاتے ہیں لیکن ان کو دوبارہ کانٹریکٹ پر رکھ لیا جاتا ہے یا ان کو ایکسٹینشن دے دی جاتی ہے، تو اس وجہ سے جو شفافیت ہے، میرٹ ہے اور سول سروس ہے اس میں جو مناسب طور پر کام کرنے کے حوالے سے جو میرٹ کی بات ہوتی ہے اس کے اوپر کمپرومائز ہوتا ہے اور دوبارہ ملازمت یا ملازمت میں توسیع اکثر اوقات نئے ٹیلنٹ کے لیے مواقع کو محدود کر دیتی ہے اور حاضر سروس افسران کی پیشہ ورانہ ترقی میں رکاوٹیں حائل کر دیتی ہے۔ ادارہ جاتی ترقی اور اختراع کو فروغ دینے کے بجائے ریٹائرڈ افراد پر جو ایک انحصار ہے وہ غیر ضروری انحصار نہیں ہونا چاہیے، بلکہ جو نوجوان افسران ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ مواقع فراہم کرنے کے لیے یہ جو ضروری ہے کہ ریٹائرمنٹ کے بعد کسی کی بھرتی نہ کہ اب دیکھیں حکومت اس کے اوپر کیا موقف اختیار کرتی ہے، کیونکہ حکومت نے اس بل کو کمیٹی کو بھجوا دیا ہے۔ تو یہ پارلیمنٹ سے آج جو اہم ترین خبریں تھیں وہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کی۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔